اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل میں اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں دوستو امید ہے کہ آپ میرے چینل سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT101 فائنینشیل اکاؤنٹنگ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ سب سے پہلے اپنا کوئز کرتے ہیں دوستو اس میں فرسٹ کوشچن ہے نمبر آف ممبر ان پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی از 2 to 50 1 to 7 2 to 25 اور 1 to 15 تو ہمارے جو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہوتی ہے اس میں 2 سے لے کر 50 تک لوگ ہو سکتے ہیں تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ کوشچن ہے آل آف دا فالوئنگ آر ٹرو فار دا پارٹنرشپ بزنس ایکسیپٹ کہ سارے مطلب ٹھیک ہیں ایک کو چھوڑ کے پارٹنرشپ کے حوالے سے اٹ مسٹ بزنس فار پروفٹ یہ بات بھی ٹھیک ہے دا فارمیشن میں بھی ریکوائر ریٹن ایگریمنٹ یہ بات بھی ٹھیک ہے دیئر میں بھی 20 پارٹنر یہ بھی ٹھیک ہے لائبلٹیز آف ایچ پارٹنر از لمیٹیڈ یہ غلط ہے کیونکہ ہماری جو کارپوریشن ہے اس کے اندر ہماری جو پارٹنر کی لائبلٹی ہوتی ہے وہ لمیٹیڈ ہوتی ہے جبکہ پارٹنرشپ اور سول پروپرائٹرشپ کے اندر ہماری جو لائبلٹی ہے وہ ان لمیٹیڈ ہوتی ہے تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا تھرڈ کوشچن ہے جی فائنینشیل ایئر از ڈیفائڈیڈ بائی پارٹنر اگریمنٹ 1 جولائی to 30 جون مسٹر علی پارٹنر ہیونگ کیپیٹل اماؤنٹ 12 lakh آن 1 جولائی مارک اپ ریٹ 10% کیلکولیٹ مارک اپ آن کیپیٹل ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے مارک اپ ایٹ دا اینڈ آف فائنینشیل ایئر کا آپ 10% ریٹ ہے دیکھیں 12 lakh دیا ہو تو 1 0 ہم کم کر دیں گے تو مطلب 1,20,000 جو ہے وہ ہمارا جواب آ جائے گا تو اس میں جو ہمیں آپشن دی گئی ہیں وہ 12,500 ہے 1,20,000 ہے 60,000 اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو 1,20,000 جو ہے وہ ہمارا مارک اپ بنتا ہے 10% کے حساب سے اگر ہم لوگ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو سیکنڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کوشچن کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی اے کمپنی از سیڈ ٹو بی رجسٹرڈ وین اٹ پرووائڈ نیسیسری ڈاکیومنٹ ٹو رجسٹر فار رجسٹریشن گیٹ سرٹیفکیٹ آف انکارپوریشن فرام دا رجسٹر آر آف دی کمپنی گیٹ سرٹیفکیٹ آف کمینسمنٹ آف بزنس فرام دا رجسٹر آر آف کمپنیز ایکچولی اسٹارٹیڈ اٹس بزنس جب کمپنی اس وقت رجسٹر تصور کی جا سکتی ہے جب مطلب اس کو انکارپوریشن سرٹیفکیٹ رجسٹر آر آفس سے مل جاتا ہے تو سیکنڈ والا جو ہے گیٹ سرٹیفکیٹ ان کارپوریشن فرام دا رجسٹر آر آف کمپنیز تو یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ففتھ نمبر پہ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از اے ٹرو اباؤٹ دا پارٹنرشپ فارم آف بزنس اس میں پارٹنرشپ بزنس از رن بائی 2 or more persons ٹھیک ہے پارٹنرشپ بزنس از ناٹ ڈیفیکلٹ ٹو سیٹ اپ مطلب آسانی سے شروع ہو جاتا ہے یہ بات بھی ٹھیک ہے ایچ پارٹنر از لائبل انڈر دی لا فار دی ایکشن آف ہز آر ہر پارٹنر مطلب وہ صرف اپنے لیے لائبل ہوتا ہے تو یہ بات بھی ٹھیک ہے تو آل آف دی گیون آپشن جو ہے مطلب سارے جواب جو ہیں وہ ٹھیک ہیں ود ریسپیکٹ ٹو دا پارٹنرشپ تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کوشچن کا ٹھیک جواب آ جائے گا سکس نمبر پہ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از آر ٹائپس آف پبلک لمیٹڈ کمپنیز اس میں لفٹڈ کمپنیز ہیں نان لفٹڈ ہیں پرائیویٹ کمپنیز ہیں اور بہت لفٹڈ اینڈ نان لفٹڈ کمپنیز ہیں تو لاسٹ والا جو ہے اس کے اندر مطلب لفٹڈ اور نان لفٹڈ دونوں کمپنیز آتی ہیں پبلک لمیٹڈ کمپنیز کے اندر تو لاسٹ والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیونتھ نمبر پہ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ بزنس پبلش دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ اس میں سول پروپرائٹرشپ ہے پارٹنرشپ ہے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز ہیں اور پبلک لمیٹڈ کمپنیز ہیں تو اس میں جو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز ہیں وہ آئی تھنک کہ اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کو پبلش کرتی ہیں جیسے بینکس ہیں یا باقی انسٹیٹیوشن ہیں جو پرائیویٹ ہوتے ہیں وہ اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس بناتے ہیں تو اس میں تھرڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا ایٹ نمبر پہ ہے جی ہاؤ مینی ڈائریکٹر آر دے آر ان دا پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی اس میں 1 ہے 2 ہے 3 ہے اور 4 ہے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کے اندر 2 ممبر ایسے ہوتے ہیں جو ڈائریکٹرز کے طور پہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو 2 جو ہے مطلب سیکنڈ والا وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے فکس ڈیفر ریٹن ڈاؤن ویلیو پلس ورکنگ کیپیٹل از اکول ٹو نیٹ ایسٹ امپلائڈ ہے ٹوٹل لائبلٹیز ہے ٹوٹل ایسٹس ہے
और करंट एसेट्स हैं, तो जब हम लोग रिटर्न डाउन वैल्यू से प्लस करते हैं वर्किंग कैपिटल, तो वी हैव गेट द वैल्यू ऑफ नेट एसेट्स एम्प्लॉयड, मतलब फर्स्ट वाला जो है नेट एसेट एम्प्लॉयड वो हमारा इसका ठीक जवाब आ जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है जी, फिल इन द ब्लैंक्स आर द पर्सन हु आर साइन आर्टिकल ऑफ मेमोरेंडम ऑफ द कंपनी एंड कंट्रीब्यूट इन द इनिशियल शेयर कैपिटल ऑफ द कंपनी। इसमें सब्सक्राइबर है, शेयर होल्डर है, डायरेक्टर है और मैनेजर है। तो सब्सक्राइबर जो है वो एक ऐसा बंदा होता है, मतलब वो सारे मेंबर्स होते हैं जो मेमोरेंडम ऑफ आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन साइन करते हैं कंपनी का। तो फर्स्ट वाला जो है मतलब सब्सक्राइबर, वो इसका बिल्कुल ठीक जवाब आ जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज MGT101 का, फाइनेंशियल अकाउंटिंग का। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा कि किस चैप्टर से मतलब हमारे क्विजेज ज़्यादा आ रहे हैं, तो आप उसको तैयार कीजिए और अपने क्विज हल कीजिए। आप मोफिन भाई का चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मोफिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com वो भी ज़रूर देखें, क्योंकि वहाँ पर मैंने फाइनल टर्म के हवाले से सॉल्वड और अनसॉल्वड पेपर भी अपलोड कर दिए हैं और आपको वो फाइनल टर्म के अंदर काफ़ी हेल्पफुल होंगे। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह फिर।